हलाल उल दीन खिलजी और रानी पद्मावती। दोस्त ने बताया कि इंडिया ने हिंदुस्तान के 8वीं सदी हिजरी के खिलजी हुक्मरान हलाल उल दीन खिलजी के राजस्थान के किला चित्तौड़ पर हमले से मुतल्लिक एक फ़िल्म बनाई है, जिसमें कहानी नवीस ने हलाल उल दीन खिलजी को एक वहशी और ज़ालिम हुक्मरान के तौर पर दिखाया है, जो कि चित्तौड़ पर हमला सिर्फ वहाँ के राजा रतन सिंह की दूसरी रानी पद्मावती की खूबसूरती का सुनकर इसको पाने के लिए करता है। पहली बात तो ये याद रहे कि हलाल उल दीन खिलजी का चित्तौड़ पर हमला सिर्फ और सिर्फ मेवाड़ को दिल्ली सल्तनत का बाजगुजार बनाने के लिए था। इसके पीछे किसी रानी को पाने का कोई ख्वाब या मकसद किसी हम असर मोरख ने कभी बयान नहीं किया। जनाब अमीर खसरू, जो कि हलाल उल दीन खिलजी के साथ इस लश्कर में शामिल थे जो कि चित्तौड़ का किला फतह करने गया था, और जिन्होंने चित्तौड़ पर हमले की पूरी दास्तान को अपनी तसनीफ़ ख़ज़ाइन अल फतूह में बयान किया है, वो चित्तौड़ पर हमले की ऐसी कोई वजह नहीं लिखते। तारीख़ फ़िरोज़ शाही के मौलफ़ जनाब ज़ियाउल दीन बरनी, जो कि चित्तौड़ के मुहासरे के वक़्त जवान थे, अपनी तारीख़ में हलाल उल दीन खिलजी के चित्तौड़ पर हमला करने की वजह ये बयान करते हैं कि हलाल उल दीन खिलजी के कोतवाल अलाउल मुल्क ने खिलजी को चित्तौड़ पर हमले करने का मशवरा दिया था, क्योंकि मेवाड़ की रियासत ने अलाउल दीन खिलजी के ख़िलाफ़ बगावत करने वालों को पनाह दे रखी थी। ज़ियाउल दीन बरनी रानी पद्मावती या इसकी वजह से चित्तौड़ पर हमले का कोई जिक्र नहीं करते। इसी तरह से एक और मुर्ख अब्दुल मुल्क असामी, जो कि बहमनी सल्तनत का दरबारी शायर और मुर्ख था और चित्तौड़ के मुहासरे के 8 साल बाद पैदा हुआ था, वो भी हलाल दीन खिलजी के चित्तौड़ पर हमले की वजह बागियों के वहाँ पनाह गज़ीन होने को करार देता है। याद रहे कि मुर्ख ज़ियाउल दीन बरनी और अब्दुल मुल्क असामी दोनों खिलजी ख़ानदान के हरीफ ख़ानदानों के दिल दादा थे, गोया इनकी गवाही दुश्मन की गवाही करार दी जा सकती है। सो अगर चित्तौड़ के मुहासरे में रानी पद्मावती को पाने का कोई मकसद होता तो ये दोनों मोरखीन इसको ज़रूर बढ़ा चढ़ा कर बयान करते। इनका इस तौर की किसी वजह का जिक्र ना करना ही इस बात को साबित कर देता है कि अलाउल दीन के चित्तौड़ पर हमले की वजह कोई रानी नहीं, बल्कि ये बागियों को पनाह देने की सज़ा और मुल्क गिरी की एक मुहिम थी। अब सवाल ये पैदा होता है कि रानी पद्मावती का किस्सा इस मुतल्लिक़ क्यों मशहूर हुआ, तो शुक्र अदा कीजिए बुल्ले शाह और मलक मोहम्मद जैसे सूफ़ी शोरा का, जो कि शायरी के नाम पर दीन इस्लाम में अलहाद और तरीक़ को मसख़ करने का काम बाखूबी कर गुज़रे हैं। रानी पद्मावती की ख्याली कहानी सबसे पहले मुग़ल बादशाह बाबर के ज़माने के सूफ़ी शायर मलक मोहम्मद मतूफ़ी 1542 ईस्वी ने चित्तौड़ किले के मुहासरे के कोई 237 साल के बाद अपनी नज़म में तहरीर फरमाई। गोया हीर रांझा लैला मजनू की तर्ज पर सूफ़ी मलक मोहम्मद साहब ने एक ड्यो मलाई कहानी तसनीफ़ की, जिसमें बयान किया कि अलाउल दीन खिलजी को रानी पद्मावती के हुस्न की बाबत राजा रतन सिंह का महापंडित राघु चेतन बताता है, जिसको राजा रतन सिंह इस जुर्म में मलक बदर कर देता है कि वो रानी पद्मावती और राजा रतन सिंह को खलवत में देखने की कोशिश करता है। राजा रतन सिंह से इंतकाम लेने की गर्ज से महापंडित अलाउल दीन खिलजी को रानी पद्मावती के हुस्न की तफसीलात बताकर मेवाड़ पर चढ़ाई करने का मशवरा देता है। रानी के हुस्न की तफसील से मुतासर होकर अलाउल दीन खिलजी दिल्ली से मेवाड़ चढ़ाई करने पहुंच जाता है, लेकिन राजा रतन सिंह की मौत और किला फतह करने के बावजूद वो रानी पद्मावती को हासिल नहीं कर पाता, क्योंकि किला फतह होने से कबल ही राजा रतन सिंह की मौत का सुनकर रानी पद्मावती अपने महल की सैकड़ों दासियों को लेकर आग में कूद जाती है, ताकि अलाउल दीन खिलजी और इसके सिपाहियों के नापाक वजूद से खुद को बचा सकें। आग में कूदने की इस रस्म को जोहर कहा जाता है, और इस रस्म को अदा करने की वजह से रानी पद्मावती को हिंदुओं की लोक कहानियों में देवी माना जाता है। सूफ़ी शायर मलक मोहम्मद ने बगैर किसी संद और पिछले मुर्ख का जिक्र किए इस कहानी को नज़म में पेश किया, और वहाँ से दिगर सूफिया और हिंदू मोरखीन ने इस कहानी को अखज़
کر کے اس میں مزید مرچ مسالہ لگا کر مسلمان بادشاہ علاء الدین خلجی کو خوب بدنام کیا، جبکہ پدماوتی کی اس کہانی میں کوئی صداقت نہیں اور نہ ہی علاء الدین خلجی نے چتور پر حملہ کسی رانی کے لیے کیا تھا۔ جہاں تک بات رہی کہ علاء الدین خلجی ایک وحشی اور ظالم حکمران تھا جس کی رعیت اس کے ظلم اور جبر کا شکار تھی، تو یہ بات سرتاپا غلط ہے۔ البتہ یہ حقیقت ہے کہ خلجی خاندان کا پہلا بادشاہ اور علاء الدین خلجی کا سگا چاچا جلال الدین خلجی بہت نرم دل تھا، یہاں تک کہ وہ باغیوں کو بھی پکڑے جانے پر معاف کر دیا کرتا تھا، جس کی وجہ سے امور ملکی میں خلل پڑنا شروع ہو گیا تھا۔ یہی وجہ ہوئی کہ جب جلال الدین خلجی کی نرم دلی کی شہرت عام ہوئی تو ملک بھر میں چوروں، ڈاکوؤں اور رہزنوں نے سر اٹھا کر فتنہ فساد پھیلانا شروع کر دیا، اور جب وہ گرفتار ہو کر بادشاہ کے پاس لائے جاتے تو بادشاہ ان کو پیروں اور مشاخ کی طرح بغیر سزا دیے وعظ و نصیحت کر کے چھوڑ دیتا، اور وہ لوگ واپس جا کر پھر سے لوٹ مار کا بازار گرم کرتے۔ اس ڈھیل کی وجہ سے بادشاہ کے خلاف جگہ جگہ سازشیں شروع ہو گئیں، اور خلجی امراء یہ کہنے لگے کہ اب بادشاہ سٹیا گیا ہے اور حکومت کے لیے ناموزوں ہو گیا ہے، بہتر ہے کہ اسے معزول کیا جائے اور اس کی جگہ کوئی دوسرا موزوں شخص تخت نشین ہو۔ یہ وہ حالات تھے جنہوں نے جلال الدین خلجی کے بھتیجے اور داماد علاء الدین خلجی کو اپنے چچا کے قتل پر ابھار کر زمام حکومت اپنے ہاتھ میں لینے پر آمادہ کیا۔ علاء الدین خلجی کا حال اپنے چچا جلال الدین جیسا نہ ہو، اسی لیے علاء الدین خلجی نے حکومت میں آتے ہی تدبیری کارروائیاں کی۔ وہ دیکھ چکا تھا کہ حکومتی معاملات میں نرم دلی دکھانے کا کیا نقصان ہوتا ہے، سو پہلے دن سے ہی علاء الدین خلجی ہر مجرم کے لیے قہر ثابت ہوا، لیکن اس قہر کا صدور اس وقت ہوتا جب کوئی کسی جرم کا ارتکاب کرتا یا ملک میں فساد ڈالنے کی کوشش کرتا، وگرنہ علاء الدین خلجی میں اعلیٰ حکمرانوں کی کئی خوبیاں پائی جاتی تھیں۔ ہندوستان کا جس قدر علاقہ اس کے زیر نگین تھا، برطانوی حکومت سے پہلے کسی کو نصیب نہ ہوا۔ علاء الدین خلجی کے دور میں منگولوں اور تاتاریوں کا خوف پوری دنیا کو اپنی لپیٹ میں لیے ہوئے تھا، لیکن یہ علاء الدین خلجی کا زور بازو اور تدبیر تھی کہ اس نے ہندوستان کو منگولوں کے حملوں سے بچا کر رکھا۔ چتور کے قلعے کی فتح کے بعد جب علاء الدین واپس دہلی آیا تو 1.25 منگولوں کے ساتھ مغل سردار ترغی عین دہلی کے سامنے آن پہنچا تھا، جس کو علاء الدین نے اپنے زور بازوؤں اور حسن تدبیر سے بغیر 1 انچ زمین فتح کیے واپس جانے پر مجبور کر دیا۔ اس کے بعد تاتاریوں کے مزید کسی حملے سے بچنے کے لیے علاء الدین خلجی نے شمال مغرب سرحد پر مضبوط قلعے بنوائے اور ان کا انتظام غازی ملک کے سپرد کیا، جو کہ بعد میں سلطان غیاث الدین تغلق کے نام سے تخت نشین ہوا۔ غازی ملک نے منگولوں اور تاتاریوں کو بے درپے شکست دی اور ان کا ہندوستان فتح کرنے کا خواب چکنا چور کر دیا۔ گویا اگر علاء الدین خلجی ہمت دکھا کر حسن تدبیر سے کام نہ لیتا تو منگول ہندوستان کا بھی وہی حال کرتے جو انہوں نے بغداد کا کیا تھا۔ جہاں تک علاء الدین خلجی کی اپنی رعایا کے ساتھ سلوک کی بات ہے تو اس بابت ہم اثر مورخ ضیاء الدین برنی میں خلجی کے خلاف تمام تر اپنی کتاب تاریخ فیروز شاہی تعصب کے باوجود عہد علائی کی جو خصوصیات بیان کرتے ہیں وہ بالا اختصار یہ ہیں: منگول حملہ آوروں کا فتح و کما، چھوٹے تاجروں پر سے ٹیکس کی معافی، علاء الدین خلجی کی غیر معمولی اور مسلسل فتوحات، غریبوں پر شفقت اور باغیوں اور متکبروں پر قہر، مہنگائی میں از حد کمی اور غلے اور سامان معیشت کی فراوانی جس پر بارش کی کمی بیشی کا کوئی اثر نہ ہوتا تھا، ملک اور راستروں کا امن و سکون، بے شمار نئی عمارتوں جیسے مساجد، سرائے اور قلعوں کی تعمیر۔
تاجروں اور دکانداروں کی ترقی اور قواعد شاہی کی پابندی۔ ملک میں علماء اور مختلف ماہر فن کا جمع ہونا، عام رعایا کی روحانی اور علمی ترقی۔ اسی طرح مشہور سیاح اور مورخ ابن بطوطہ، جو کہ خلجی کی وفات کے چند سال بعد ہی ہندوستان میں وارد ہوا تھا، اپنے سفر نامہ رحالتہ میں جلال الدین خلجی کی بابت لکھتا ہے۔ جلال الدین 20 برس حکومت کی۔ جلال الدین نے 20 برس حکومت کی۔ وہ بہت اچھے بادشاہوں میں شمار ہوتا تھا۔ اہل ہند کے اب تک اس کی تعریفیں کرتے ہیں۔ وہ خود امور سلطنت انجام دیتا تھا اور ہر روز نرخ وغیرہ کی بابت دریافت کرتا تھا۔ کہتے ہیں کہ ایک روز اس نے محتسب سے دریافت کیا کہ گوشت کے گراں ہونے کا کیا سبب ہے۔ اس نے کہا کہ گائے اور بکری پر مسول یعنی ٹیکس لیا جاتا ہے۔ بادشاہ نے اسی روز سے گائے اور بکری پر مسول ختم کر دیا۔ ایک دفعہ غلہ بہت مہنگا ہو گیا تو اس نے سرکاری گودام کھلوا دیے اور نرخ سستا ہو گیا۔ رہی بات ملک کفور کی، تو ملک کفور اور جلال الدین خلجی کے مابین جو غیر فطری تعلقات کی بات ہے، تو یہ سب متعصب ہندو مورخین کا گھڑا ہوا جھوٹ ہے۔ کسی ہم عصر مورخ نے ملک کفور اور خلجی کے مابین اس طور کے غیر فطری تعلقات کی بات نہیں کی۔ 300-400 سال کے بعد آنے والے مورخین کا اس طرح کا جھوٹ گھڑ کر کسی حکمران کی طرف نسبت کر دینا خود اس بات کے واضح ہونے کو کافی ہے۔ البتہ یہ سچ ہے کہ جلال الدین خلجی ملک کفور پر ازحد اعتماد کرتا تھا، جس کی وجہ سے خلجی سے چند انتظامی بدعمالیاں بھی سرزد ہوئیں، جو کہ یقیناً لائق مذمت بات ہے، لیکن اس سے خلجی کے دور کی اچھی باتیں محو نہیں ہو جاتی۔ سو ملک کفور اور خلجی کے مابین کسی غیر فطری تعلق سے متعلق بعد کے کسی مورخ کا کچھ لکھنا، چاہے وہ ہندو ہو یا مسلمان، صرف ایک گپ ہی قرار دیا جا سکتا ہے۔ المختصر، جلال الدین خلجی نہ تو کوئی ولی اللہ تھا اور نہ ہی کوئی ظالم اور جابر بادشاہ۔ وہ ایک عام مسلم حکمران تھا، جس کے دور میں رعایا خیر و خوبی اور ترقی کے ساتھ خوشحال زندگی جی رہی تھی، اور جس کے دور میں ہندوستان نے نہ صرف ترقی کی بلکہ منگولوں کے فتنے سے بھی محفوظ رہا، جس کے لیے ہندوستان رہتی دنیا تک جلال الدین خلجی کا احسان مند رہے گا۔ یاد رہے کہ جلال الدین خلجی کے عہد سے متعلق مفصل معلومات کے لیے شیخ محمد اکرام کی کتاب آب کوثر کی طرف مراجعت مفید رہے گی۔